سینگی کے ساتھ بہت بڑے علامہ صاحب ہیں, جدید ٹیکنالوجی سے واقف ہیں, جدید. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, توحید-اللہ.com. لا الہ الا اللہ, اس ویب سائٹ پر ملاحظہ فرمائیے ممتاز علماء کرام کی تقاریر, درس قرآن و حدیث, اسلامی کتب کا وسیع ذخیرہ, فرق باطلہ سے مناظرے اور بہت کچھ. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير, حرام کر دیا گیا تم پر مرا ہوا جانور اور خون اور خنزیر کا گوشت. وما أهل لغير الله به, اور ایسا جانور جو کہ اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے نام پر کر دیا گیا ہو. والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة, اور گلا گھٹ جانے کی وجہ سے مرنے والا جانور اور چوٹ لگ جانے کی وجہ سے مرنے والا اور اونچائی سے گر کر مر جانے والا اور کسی جانور کے سینگ مار دینے کی وجہ سے مر جانے والا. وما اکل السبع الا ما ذکیتم, اور جسے کسی درندے نے پھاڑ کھایا ہو مگر جسے تم ذبح کر لو. وما ذبح على النصب وان تستقسموا بالازلام, اور جو جانور پرستش گاہوں پر ذبح کیا گیا ہو یہ بھی تم پر حرام ہے. وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ, اور تیروں کے ذریعے تقسیم کرنا یہ بھی حرام ہے. ذَلِكُمْ فِسْق, یہ سب گناہ کی باتیں ہیں. الْيَوْمَ يَئِسَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن دِينِكُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِ, آج کے دن کافر لوگ تمہارے دین سے نا امید ہو چکے, لہذا تم ان سے نہ ڈرا کرو بلکہ مجھ سے ڈرو.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت کو پورا کر دیا اور دین اسلام کو نظام زندگی کے طور پر تمہارے لیے قرآن قبول کر لیا. فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ غَيْرَ مُتَجَانِفٍ لِإِثْمٍ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. بس اگر کوئی شخص بھوک کی وجہ سے مجبور ہو کر ان جانوروں کو کھانے کے لیے مجبور ہو جائے اس حال میں کہ وہ گناہ کی طرف میلان کرنے والا نہ ہو تو اللہ تعالیٰ بڑے ہی غفور الرحیم ہیں. میرے عزیز بھائیو، محترم دوستو اور بزرگو، سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ آپ حضرات کے سامنے بیان کیا ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے ان جانوروں کا تفصیلی تذکرہ فرمایا ہے جو کہ اللہ نے حرام کیے اور دوسرا مضمون جو اس مبارک آیت کے اندر بیان کیا گیا ہے وہ اسلام کے کامل و اکمل ہونے کا مضمون ہے. ان دو مضامین پر اس مبارک آیت میں روشنی ڈالی گئی ہے. پہلا مضمون جو جانور حرام ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن کریم نے ذکر فرمایا ہے کہ حرمت علیکم المیتہ، تم لوگوں پر مردہ جانور حرام کر دیا گیا ہے. مردہ جانور سے مراد یہ ہے کہ جو طبی موت مر جائے، ذبح کرنے کا موقع نہ مل سکے، ایسا جانور حرام کر دیا گیا ہے. طبی طور پر مر جانے والا جو جانور ہے، علماء طب یہ کہتے ہیں کہ ایسے جانور کے جسم کے اندر زہریلے مادے پیدا ہو جاتے ہیں، خون جب اس کے جسم میں رہ جاتا ہے اور باہر نہیں نکل پاتا تو اس کے نتیجے میں زہریلے مادے پیدا ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ انسان کے لیے، صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. جسمانی صحت کے لیے اس لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر سے جو اس کے زہریلے مادے ہیں وہ نکل نہیں پاتے، اور روحانی صحت کے لیے اس لیے نقصان دہ ہے. روحانی صحت کا مطلب انسان کا اخلاق، کردار، انسان کی روحانی زندگی، اس کے لیے اس کا استعمال کرنا اس لیے ناجائز اور حرام ہے کہ اللہ رب العزت نے چونکہ اسے حرام کر دیا ہے تو اب اس کی وجہ سے یقیناً اس انسان کی روحانی ترقی اور روحانی نشو و نما متاثر ہوگی. اس بنا پر قرآن کریم نے اس کے استعمال کرنے سے منع فرما دیا. قرآن کریم یہ کہتا ہے کہ جانور، ایک تو حلال جانوروں کی فہرست قرآن کریم نے بیان کی ہے جن میں سے کچھ اشارتاً اس سے پہلی آیت کے اندر گزر چکے ہیں. ان جانوروں کے حلال ہونے کے لیے بھی شرط یہ ہے کہ انہیں شرعی طریقے پر ذبح کیا گیا ہو، اور شرعی طریقے پر ذبح کرنے کے لیے ان پر اللہ کا نام لینا بھی ضروری ہے، اور جو گلے کی چار رگیں ہیں ان چار رگوں میں سے کم از کم 3 رگوں کا کٹ جانا ضروری ہے. چاروں رگیں کٹنی چاہیے ذبح کرتے وقت، لیکن اگر 4 نہیں تو کم از کم 3 رگیں کٹ جانی چاہیے. اور ذبح کرنے کے لیے یوں تو حلق سے لے کر کے سینے تک کا جو درمیان کا حصہ ہے گردن کا، اس میں کہیں سے بھی ذبح کیا جا سکتا ہے، ذبح کرنا حلال ہوگا، ہر جانور کو ذبح کیا جا سکتا ہے.
لیکن یہ جو بیچ میں گردن کے بیچ میں ایک گرا ہوتی ہے جسے گنٹھی بھی کہتے ہیں، اس گرا کے نیچے اگر ذبح کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے اور افضل ہے، ورنہ اس سے اوپر بھی اگر ذبح کر دیا جائے تب بھی جائز اور حلال ہے، لیکن اگر اس سے نیچے ذبح کیا جائے تو زیادہ افضل اور بہتر ہے. جس جانور کو شرعی طریقے پر ذبح نہ کیا گیا ہو وہ جانور مہتا اور مردہ کہلاتا ہے، مردار کہلاتا ہے. میں نے آپ سے یاد کیا کہ چار رگیں ہوتی ہیں گلے کی، جن میں سے کم از کم تین کا کٹ جانا لازمی اور ضروری ہوتا ہے، اور ان پر اللہ کا نام دینا بھی لازمی اور ضروری ہے. قرآن کریم یہ کہتا ہے کہ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، جس جانور کو ذبح کرتے وقت اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو اسے نہ کھاؤ. فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، وہ جانور کھاؤ جس پر اللہ کا نام لے کر کے اسے ذبح کیا گیا. پھر ذبح کرنے کے لیے یہ بھی لازمی ہے کہ ایسا ہتھیار یا ایسی چیز استعمال کی جائے جو دھاردار ہو اور وہ گلے کو کاٹ دے. اگر کوئی ایسی چیز استعمال کی جاتی ہے جس سے گلے کو کچل دیا جائے، کاٹا نہ جائے، اگر گلا کچلا گیا ہے اس سے چاہے خون بہ گیا ہو، تب بھی وہ جانور حلال نہیں ہوگا. صرف بسم اللہ اللہ اکبر نے پورا قرآن بھی اگر پڑھ لیا اس نے، تب بھی وہ جانور حلال نہیں ہوگا. حلال تب ہوگا جب کسی دھاردار آلے سے اس کو ذبح کیا گیا ہو، اور دھاردار آلہ چاقو چھری بھی ہو سکتا ہے، دھاردار آلہ کوئی ایسا پتھر بھی، باریک پتھر ہوتے تھے پہلے دور کے اندر، اور آج کل بھی جنگلی اور پہاڑی علاقوں کے اندر ایسے مل سکتے ہیں. مروا ایسے ہی پتھروں کو کہا جاتا ہے جو باریک پتھر ہوتے ہیں، ایسا پتھر جیسے چاقو چھری کاٹتی ہے ایسے وہ بھی انسان کے جسم کو چیر دیتا اور کاٹ دیتا ہے. تو اگر کوئی ایسا ہتھیار ہے جس کے ذریعے سے کھال کو اور گردن کو کاٹا جا سکتا ہے اور اس سے خون بہ جاتا ہے، تو یہ تو جائز اور حلال ہو جائے گا، بشرطے کہ اس پر بسم اللہ اللہ اکبر بھی پڑھ دیا گیا ہو. لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی چیز استعمال کی گئی تو اس سے وہ جانور حلال قرار نہیں پائے گا. چاقو چھری کے علاوہ ایک دوسرا طریقہ جانور کو ذبح کرنے کا، لوگوں نے جیسے شکار وغیرہ کرتے ہیں تو لوگوں نے اس میں بنا رکھا ہے کہ بندوق یا ریوالور کی گولی استعمال کی جاتی ہے، گولی سے شکار کیا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حلال ہے. اس سلسلے کے اندر جمہور امت کی رائے یہ ہے کہ گولی مار کر اگر کوئی جانور مارا گیا ہے اور اسے ذبح کرنے کا موقع نہیں مل سکا تو وہ حلال نہیں. اس کی وجہ ایک فنی باریکی اور بنیادی اس میں جو خامی رہ جاتی ہے، اس کو علماء اکرام نے بیان بھی کیا ہے، وہ یہ ہے کہ گولی کے ذریعے جو چھرا اندر جاتا ہے جسم کے تو وہ کاٹتا نہیں ہے، کچلتا ہے، پھاڑتا ہے. اسے پھاڑنا کہتے ہیں، کاٹنا نہیں کہتے. یہ بنیادی فرق ہے چاقو چھری کے ذریعے یا دھاردار آلے کے ذریعے ذبح کرنے میں اور کاٹنے میں، اور گولی کے جا کر کے لگ کر کے جسم کو زخمی کرنے میں. بنیادی فرق یہ ہے کہ گولی جسم کو کاٹتی نہیں بلکہ پھاڑ دیتی. اس کی بالکل وہی مثال ہے کہ جس طریقے پر ایک پتھر مار کر کے کسی کے جسم کو کچل دیا جائے اور اس کا خون کا فوارہ پھوٹ پڑے تو اس سے وہ جائز اور حلال نہیں ہوگا. اسی طریقے پر گولی لگنے سے بھی جائز اور حلال نہیں ہوگا. بعض لوگوں نے اگرچہ اس کے بارے میں رائے دی ہے لیکن وہ ایسے افراد ہیں کہ ان کے علماء اکرام میں کوئی حیثیت نہیں سمجھی گئی ہے، اور ظاہر بات ہے کہ جہاں جمہور امت ہو، علماء اکرام کی اکثریت ہو، وہاں ایک آدھ آدمی کے اس قسم کا نظریہ پیش کر دینا جبکہ وہ دلیل کے اعتبار سے بھی صحیح دامن ہو تو اس کی بات قابل اعتبار نہیں ہو سکتی. البتہ ایک طریقہ ذبح کرنے کا دوسرا ہے جسے اضطراری طریقہ کہا جاتا ہے. اضطراری طریقے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جانور کو پکڑ کر آپ ذبح کرنے پر قدرت نہیں رکھتے. اگر جانور کو آپ پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ تو اڑ جائے گا، بھاگ جائے گا، آپ کے ہاتھ میں نہیں آ سکے گا. یا جانور بدکا ہوا ہے،
آپ کے قابو میں نہیں آ رہا ہے، یہ جنگل کے اندر ہرن کا شکار کرنا ہے، آپ اسے اگر آپ مارتے ہیں تو ایسی صورت کے اندر اسلامی شریعت نے یہ طریقہ بتایا ہے کہ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر پھر دھار دار آلہ مار دیا جائے، چاقو کا نشانہ لے کر یا چھری کا نشانہ لے کر یا نیزے کا نشانہ لے کر یا تیر کا نشانہ لے کر کے مارا گیا، یہ سارے جو ہتھیار ہیں یہ دھاردار ہیں، دھار والے ہتھیار ہیں جو کاٹ دیتے ہیں جسم کو، لہذا تیر کو اگر نشانہ لے کر کے مارا گیا اور وہ جا کر کے لگا ہے اس کے ایسی جگہ پر جا کر کے لگا کہ اس نے اسے زخمی کر دیا اور اس کے صدمے سے اس جانور کی جان نکل گئی، آپ نے مارا تھا اور مارتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ دیا تھا، تو یہ جانور اگر آپ کو اسے پکڑنے کا موقع نہیں مل سکا اور آپ کے ذبح کیے بغیر اس کی جان نکل گئی ہے تو اس کا کھانا حلال اور جائز۔ اس کے علاوہ ایک اور طریقہ جو قرآن کریم نے ذکر فرمایا ہے وہ اس کے بعد والی آیت کے اندر آ جائے گا، جانوروں کے ذریعے سے شکار کرنے کا وہ طریقہ اس کے بعد والی آیت کے اندر آئے گا۔ بہر صورت قرآن کریم یہ کہتا ہے کہ یہ جو طریقے بیان کیے گئے ہیں ان کے علاوہ اگر جانور مرتا ہے اور اس کی جان نکل جاتی ہے تو وہ جانور میتا کہلائے گا، مردہ کہلائے گا، اور اس جانور کا کھانا مسلمان کے لیے جائز اور حلال ہے، چاہے بکری مر جائے حالانکہ وہ حلال جانور ہے، لیکن چونکہ سنت طریقے پر، نبی کے طریقے پر، اسلام کے طریقے پر اسے ذبح نہیں کیا گیا، اس بنا پر وہ حرام ہو گئی۔ مرغی مر گئی تو وہ بھی حرام ہو گئی، گائے مر گئی تو وہ بھی حرام ہو گئی۔ اب اس میں یہ نہیں دیکھا جا سکتا کہ صاحب اتنا اچھا جانور ہے، بھائی کتنا اچھا جانور کیوں نہ ہو، جو طریقہ شریعت نے بتایا اس طریقے پر ذبح نہیں ہو سکا ہے تو یہ مردہ ہے، مردار ہے، لہذا اسے استعمال نہیں کیا جا سکتا اور اسے کھانے کی اجازت نہیں۔ یہاں ذبح کا مسئلہ آیا ہے تو ایک اور بات بھی سن لیجیے کہ اگر کوئی جانور ذبح کیے بغیر مر جاتا ہے تو ایسا جانور ناپاک بھی ہو جاتا ہے، حرام تو ہے ہی لیکن اس کے ساتھ وہ ناپاک بھی ہے۔ لیکن اگر کسی جانور کو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے ذبح کر دیا گیا ہے تو ایسی صورت کے اندر حلال جانور ہے، وہ حلال تو ہو ہی جاتا ہے لیکن اس کے ساتھ پاک بھی ہو جاتا ہے، اور پاک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ نے اس کے گلے پر چھری چلائی ہے اور جو خون دھار بنا کر کے نکلا ہے وہ نکل گیا اور ختم ہو گیا، اس کے ختم ہو جانے کے بعد اب اس کا گوشت بھی پاک ہے، اس کی کھال بھی پاک ہے، اس کی ہڈیاں بھی پاک ہیں، اور اس کے گوشت کے اندر یا کھال کے اندر جو خون لگا رہ گیا ہے وہ بھی پاک، صرف جو گلے سے نکلا تھا گردن کو اگر آپ نے دھو دیا ہے، اس کے علاوہ اگر خون اس کے جسم کے اندر موجود ہے تو وہ پاک ہے، وہ ناپاک نہیں۔ وہ اگر کپڑوں کو لگ جاتا ہے تو ان کپڑوں کے ساتھ نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ بعض لوگ جو گوشت کا کام کرتے ہیں وہ محض اس لیے نماز پڑھنے، ایک صاحب سے میں نے کہا تو کہتے ہیں جی کیا کریں جی ہمارے کپڑے دھرو خون میں بھرے رہتے ہیں، میں نے کہا کہ بھائی وہ خون تو وہ ناپاک ہے جسے ذبح کرتے وہ جو نکلتا ہے، اس کے علاوہ جو رہ جاتا وہ پاک ہو جاتا ہے، تو پاک ہونے کا ایک طریقہ ذبح کر دینا بھی ہے، ذبح کرنے سے جانور پاک ہو جاتا ہے۔ تو یہ مردہ جانور جو کہ ذبح کیے بغیر مرے گا تو یہ جانور ناپاک کہلائے گا اور حرام بھی کہلائے گا، وہ دم اور خون جو ہے یہ بھی حرام ہے، تو خون وہ والا خون حرام ہے جسے دم مسروح کہتے ہیں، اور دم مسروح کے معنی بہنے والا خون، جب ذبح کریں اور ذبح کرتے وقت جو خون بہ رہا ہے دھار بنا کر کے نکل رہا ہے یہ والا خون ناپاک ہے اور یہ والا خون حرام ہے۔ اس خون کے جب یہ سکون میں آ جائے اور یہ خون بہنا بند ہو جائے اور آپ اس کے گلے کا حصہ دھو ڈالیں اور وہ خون بھی نکل کر کے ادھر چلا گیا ہے، اب جو باقی جسم کے اندر خون رہ گیا ہے وہ حرام نہیں، وہ خون بھی حلال ہے اور پاک بھی ہے، لہذا وہ خون اگر اس کے ساتھ پک جاتا ہے گوشت کے ساتھ ہنڈیا کے اندر تو وہ خون ناپاک نہیں، ہنڈیا بھی پاک ہے، سالن بھی پاک ہے، اس میں کوئی خرابی پیدا نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ خون کی ایک قسم ہے جسم کے اندر جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، احلت لنا المیتتان السمکۃ والجراد واحل لنا الدمان الکبد والطحال۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو مردار جانور اللہ نے ہمارے لیے حلال کر دیے ہیں اور دو خون بھی اللہ نے ہمارے لیے حلال کر دیے ہیں۔ مردار جانور کا مطلب جو بغیر ذبح کیے ہوئے ان کی جان نکل جائے تب بھی وہ حلال ہیں، السمکۃ والجراد ایک تو مچھلی
کہ اسے ربا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بغیر ربا کیے ہوئے ہی یہ حلال ہے. اور دوسرے صدی، یہ جو صدی دل ہوتا ہے جو نکلتے ہیں اور فصلوں کو تباہ کر دیتے ہیں کھا کر کے، یہ صدی خاص جانور ہوتا ہے جس کے لیے جراد کا لفظ عربی زبان میں استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ بھی حلال ہے، اسے بھی ذبح کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بغیر ذبح کیے ہوئے اسے بھون کر کے کھایا جا سکتا ہے، استعمال کیا جا سکتا ہے. اور جہاتوں کے اندر، جنگلات کے اندر اس کا استعمال ہوتا ہے، صحابہ اکرام کے دور کے اندر بھی استعمال کیا جاتا رہا، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے صراحت کے ساتھ ارشاد فرمایا ہے کہ مچھلی اور صدی کو اللہ نے حلال کر دیا ہے. وحلت لنا المیتۃ، یہ دو مردار ہیں جو اللہ نے ہمارے لیے حلال کر دی. ایک دفعہ ایک کام مجھ سے پوچھنے لگے کہ یہ کیوں حلال ہے صدی اور مچھلی،